बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ डॉक्टर नेमलेस शो। मेरी आवाज़ ही पहचान है, गर याद रहे, ये कहना है डॉक्टर नेमलेस का, जो पसे पर्दा रहते हुए अपनी मशहूर कुन आवाज़ के ज़रिए न सिर्फ हमें इल्म देते हैं बल्कि हर चीज़ को मुख्तलिफ़ ज़ावियों से भी दिखाते हैं। हमारा आज का टॉपिक है क्रिटिसिज़म, क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं कि माशरे में तनकीद जो है वो बहुत की जा रही है एक दूसरे के ऊपर। हम सियासी पार्टियों को देखते हैं, वो चाहे कोई अच्छा भी काम कर रहा हो उसको तनकीद बराए तनकीद करके मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जाती है। तो आइए आज जानते हैं डॉक्टर नेमलेस से कि ये तनकीद क्या है और इस पे उनसे बात करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, क्योंकि आपके ऐसा करने से हमें हौसला मिलता है। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नेमलेस। जी वालेकुम सलाम मोहसिन साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, आज हम आपसे जानना चाहेंगे क्रिटिसिज्म के हवाले से कि क्रिटिसिज्म क्या है, एक माशरे के अंदर इसकी क्या अहमियत होती है, और पॉजिटिव क्रिटिसिज्म क्या होता है, नेगेटिव क्रिटिसिज्म क्या होता है। प्लीज़ हमारे नाज़रीन को बताएं। जी बिल्कुल। सबसे पहले गुजारिश तो मैं ये करना चाहूँगा कि अगर पॉसिबल हो ना तो कभी थोड़ा सा टॉपिक के बारे में मुझे थोड़ा फ्यू आवर्स या एक दिन पहले बताना मुनासिब समझें अगर, तो और भी अच्छा हो सकता है। थोड़ा बहुत बंदा चेक कर लेता है चीज़ों को। तो एनीवे व्हाटएवर मेरे नॉलेज में है इंशाल्लाह मैं ज़रूर पेश करता हूँ। क्रिटिसिज्म पे बात, तनकीद की बात की ना आपने। जी यकीनी तौर पर ये बड़ी ही आरामदेह चीज है, और जब आप कभी नहीं जानते हो कि आपने जिंदगी में क्या गलत किया है, बड़ा अच्छा लग रहा होता है हर आदमी को, बड़े पुरसुकून होते हैं हम, बड़े कॉन्फिडेंट होते हैं और जो कि नहीं होना चाहिए। बहरहाल थोड़ी सी तनकीद भी आपकी अना को ठेस पहुंचा सकती है, क्योंकि ये बड़ी मुलायम और सॉफ्ट चीज का नाम नहीं है ये। ताहम अगर आपको कोई राय नहीं मिलती है तो आप कैसे खुद को बेहतर कर सकते हैं? ये बिल्कुल एक मिरर की तरह है, जैसे शीशा आपके मुंह के सामने खड़ा हो, आप खड़े हो उसके सामने, सॉरी, तो आप मुंह पे गंदगी देख सकते हैं, उसको साफ कर सकते हैं, खुश्क कर सकते हैं, आप हेयर ड्रेसिंग करते हैं, मेकअप करते हैं। तो अच्छे दोस्त, अच्छे लोग, अच्छी तनकीद एक शीशे की तरह होती है। आप इसको किस तरह बेहतरी के लिए तब्दील कर सकते हैं। तनकीद का निशाना बनना, इसे कबूल करना सीखे और इस पर अमल करना आपको अपने बेहतर विजन में तब्दील करने में बहुत मदद देगा। तामीरी तनकीद जो है ना एक्सक्यूज मी, घर में हो या काम की जगह पे, एक बड़ा कीमती टूल है जो अफराद को सीखने में और आगे बढ़ने में इजाजत देती है। लेकिन अक्सर लोगों को ये एहसास नहीं होता कि ये कितना बड़ा वसीला है, सोर्स है हमारी इस्लाह के लिए, हमारी बेहतरी के लिए। सच तो यही है कि राय और तनकीद वाकई हम सबको अपने जिंदगी में, अपने काम की जगह पे और जिंदगी में कामयाब होने में बहुत मदद कर सकती है। आगे जाके हम इसको डिस्कस करेंगे, इसकी डिफरेंट शक्लें भी हो सकती हैं। बसीरत और नुक्ता बसीरत जो है ना, ये नुक्ता नजर को बढ़ाती है। सबसे पहले तनकीद हमें एक नया नुक्ता नजर देने में मदद करती है, जो मैंने कहा कि बसीरत नुक्ता नजर को बढ़ाती है। सो तनकीद वाहिद एक ऐसी चीज है जो हमें नुक्ता नजर देने में शदीद मदद करती है, और उन चीजों के बारे में हमारी आंखें खोल देती है जिनको शायद हमने कभी नजरअंदाज किया हो या कभी गौर भी ना किया हो। चाहे आपके काम की जगह हो या आपके किसी कोलीग्स या कारकर्दगी के जायजे के बारे में हो, तामीरी तनकीद जो है और तासुरात, ये रोशनी डालकर आपको बेहतरी का मौका देकर आपको आगे बढ़ने में मदद करते हैं और कर सकते हैं। बस ये याद रखिए जरूरी कि आप तनकीद को जाती तौर पे ना लें। इसका मकसद आपको सीखने और बढ़ने में मदद करना है, और ये आपकी महारत या किरदार पर कोई हमला नहीं है। तनकीद एक और चीज का नाम है। जब तक ये स्पेशली आपको कैरेक्टर या किसी, वो आगे उसको डिस्कस करूंगा मैं अपनी सोच के मुताबिक। तनकीद खास तौर पर काम पर, ड्यूटीज में
اور گھر میں بھی ہوتی ہے لیکن کام پر بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے جو سینئرس ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، اس کو ذرا صحیح معنوں میں لیں گے نا، آپ آپٹمسٹک ویو میں دیکھیں آپ، تو آپ کو لگے گا کہ وہ آپ کی پرواہ کرتے ہیں، وہ آپ کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں۔ فیڈ بیک وصول کرنا جیسے آپ اپنے پروگرام میں کرتے ہیں، آپ کو بڑا اچھی طرح اندازہ ہے، میڈیا کے متعلقہ پرسن ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ فیڈ بیک کا کتنے معنی ہوتے ہیں، چاہے وہ مثبت ہو یا منفی۔ ایک اچھی چیز ہے کیونکہ یہ صرف ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے ساتھیوں نے آپ کے مستقبل میں، یعنی آپ کے فیوچر میں ایک انویسٹمنٹ کی ہے۔ انویسٹمنٹ صرف پیسے کی نہیں ہوتی، رویوں کی بھی ہوتی، تنقید بھی ایک انویسٹمنٹ ہے، اور وہ سیکھنے میں آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں، آپ کو ناکام ہونے سے اور آپ کو جگہ اور آپ کی جگہ لینے کی بجائے، یعنی یہ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ آپ اس کام کے لیے صحیح شخص ہیں، اور وہ آپ کو اپنی ٹیم میں چاہتے ہیں، آپ کی توجہ چاہتے ہیں، آپ کی محنت چاہتے ہیں، اور اس لیے آپ پہ تنقید کرتے ہیں۔ تھوڑی سی رہنمائی کے ساتھ آپ اپنی پوزیشن کے لیے اور بھی بہتر فٹ ہو سکتے ہیں اور ہوں گے، اور راستے میں ایک دو چیزیں ضرور سیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ پکی بات ہے کہ جب آپ تنقید کو پازیٹیولی لیتے ہیں 100% وہ آپ کی ہیلپ کرتی ہے۔ یہاں ایک اور بات میں ضرور مینشن کرتا جاؤں گا، ایک تنقید غیر منصفانہ بھی ہوتی ہے۔ آپ ممکنہ طور پر منصفانہ اور غیر منصفانہ تنقید کے مختلف طریقوں سے جواب دینا، ان کو سمجھنا واقعی ایک دونوں کے درمیان فرق کرنے کے قابل بڑی باریک لائن ہے، اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ منصفانہ تنقید قابل احترام، تعمیری، غیر دھمکی آمیز انداز میں دی جاتی ہے، اس میں اور ریئلٹیز پر بیسڈ ہوتی ہے، عقائد پر مبنی، یعنی بیانات پہ شامل ہوگی یا بیسڈ ہوگی۔ ان کے لیے ذمہ دار شخص کے بجائے کیے جانے کے اقدامات پر توجہ مرکوز کرنا ضروری ہے، کہ جو وہ کہا جا رہا ہے وہ کیا ہے، نہ کہ کون کہہ رہا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کا باس ہے، کسی پریزنٹیشن کے بعد آپ سے کہتا ہے کہ یار آپ میڈیا سے وابستہ ہیں اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں کہ یار یہ سلائیڈز اتنی مؤثر نہیں تھی جتنی کہ وہ ہو سکتی تھی، اگر آپ کے پاس اس میں مواد کم ہوتا یا متن، جس کو متن کہتے ہیں، تو لوگ آپ کو زیادہ سنتے، بجائے اس کے کہ آپ کوشش کریں اپنی سلائیڈز پڑھیں، کچھ اور اضافی تصویریں یا اس میں رنگ یا کچھ بہتر اس کی وہ کر لیتے، اسے مزید دلچسپ بنا لیتے۔ یہ منصفانہ تنقید ہے۔ منصفانہ تنقید ایک موقع کی نمائندگی کرتی ہے، ایک موقع کی نمائندگی کرتی ہے۔ اس کو کھلے ذہن کو کھلا رکھیں اور جہاں ممکن ہو اپنی غلطیوں کو قبول کرنے کے لیے تیار رہیں، ان سے ازالہ کرنے کی کوشش کریں۔ اگر صورتحال اس کی ضمانت دیتی ہے تو ہمیشہ معافی مانگنے کے لیے تیار رہیں۔ دس از واٹ مور دین نیسیسری، میری ریکویسٹ ہوگی کہ اگر صورتحال اس چیز کی ضمانت دیتی ہو یا آپ کو فیل کرنا بڑا باریک نظر سے، تو ہمیشہ معافی مانگنے کے لیے تیار رہیں۔ آخر میں آپ کو جو موصول ہونے والی کسی بھی تنقید پر زیادہ توجہ دینے کی جو کوشش کریں گے، آپ اس کی بجائے کوئی مثبت چیز لیں جو آپ کر سکتے ہیں اور آگے بڑھیں، بجائے اس کو اس میں لینے میں۔ غیر منصفانہ تنقید جو ہے یہ سخت لہجے میں وسیع غیر مخصوص اصطلاحات جو ٹرمز ہوتی ہیں اور عمومیات جو ہوتی ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے ممکنہ طور پر کسی عوامی جگہ پر کی جائے گی اور کی جا سکتی ہے جہاں دوسرے لوگ سن رہے ہوں۔ تاہم جو چیز واقعی تنقید کو غیر منصفانہ قرار دیتی ہے اکارڈنگ ٹو میرے سوچ کے مطابق، وہ یہ ہے کہ آپ انہیں عقلی طور پر چیلنج کرتے ہیں کسی بندے کو، تو اس سے کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ تنقید غیر منصفانہ ہے۔ منصفانہ اور غیر منصفانہ تنقید میں بڑا فرق ہے، لیکن بعض اوقات دونوں کے درمیان لائن کو دیکھنا واقعی بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ منصفانہ تنقید، اچھی پازیٹیو تنقید جو ہے یہ آپ کو آگے بڑھنے اور سیکھنے میں مدد دے سکتی ہے، جبکہ جو نیگیٹو کرٹیسزم ہوتا ہے یہ آپ کو نیچے کھینچ سکتا ہے، لیکن اس کے بڑے نقصان ہو سکتے ہیں۔ یہ تنقید پر سخت رد عمل ظاہر کرنا، نیگیٹو جو کرٹیسزم ہوگا، ایک فطری عمل ہے، لیکن یہ ساز و نادر ہی
ایک دانشمندانہ پیش رفت ہوتی ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے. ہمیشہ پرسکون رہیں, اپنے کرٹکس کو تبصرے دہرانے کے لیے دوبارہ کہیں, اور یہ ظاہر کریں کہ آپ انہیں سمجھتے ہیں. یہ ایکسپریشن سے ظاہر کریں, نہ کہ کہہ کے یا لڑ کے یا فزیکل ایگریشن نہیں. اگر تنقید غلط فہمی یا مختلف نقطہ نظر پر بیسڈ ہے تو آپ کو مسئلہ حل کرنے کے قابل خود ہو جانا چاہیے اور سالو کر کے دکھا دینا چاہیے دوبارہ سننے کے بعد. زیادہ پیچیدہ حالات میں, خاص طور پر جب آپ کا کرٹکس آپ کا باس ہوں گے اگر, تو آپ کو تنقید پر مکمل بحث کرنے کے لیے ایک میٹنگ کا شیڈول بنا لینا چاہیے. بہترین طریقہ یہ ہے کہ جناب ایک میٹنگ رکھیں, اس کا ایک شیڈول بنائیں اور پوائنٹس بائی پوائنٹس, اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈسکس کریں. یہ ایک اچھی زمین پہ کاشت کی طرح یہ اسٹیپ کام کرے گا. ایک ایسے ماحول میں جہاں یاد رکھیں کہ لوگ رائے اور کنسٹرکٹیو تنقید جو ہوتی ہے کو شیئر کرنے کے قابل ہوں, وہاں اس ٹیم میں یہ بات لکھ لیجیے گا کہ میں نے ایک ایسے ماحول میں کہ جہاں لوگ اوپینین اور کنسٹرکٹیو تنقید کو شیئر کرنے کے قابل ہوں ایک دوسرے کے ساتھ, وہاں ہر ایک آدمی بلیسڈ ہے, فاتح ہے. وہ ہمیشہ بہتری کی طرف اور جیتنے والا آدمی ہوگا, کیونکہ یہ چیز ایک دوسرے کے بہت کام آتی. ایک کام پر ایک شفاف اور ملا جلا تعاون کا ماحول بنانا ہمیں بہترین کارکن اور اچھا آدمی, اچھا انسان, اچھے لوگ بننے کے تمام مواقع جو ہے فراہم کرتا ہے. ہم اپنے کولیگز کے ساتھ, اپنے آفیسرز کے ساتھ, سینئرز کے ساتھ, ان کے تاثرات اور ان کے ان پٹ کے ساتھ ہم دوسروں کے ساتھ بھروسہ مند تعلقات جو ہیں وہ پیدا کرتے ہوئے اپنے افق, یعنی اپنے افق کو, ہمارے اوپر کیا ہے آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, اپنے افق کو سیکھنے اور پھیلانے کے قابل ہوتے ہیں, یعنی اپنے اوپر والے پورشن کو, دماغ کو. سو ہم اپنے افق کو سیکھنے اور پھیلانے کے قابل ہوتے ہیں. سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس طرح کا کھلا ماحول ہمیں لوگوں کے ذاتی جذبات کو خطرے میں ڈالے بغیر متحرک رہنے اور اپنی رائے کا اشتراک شیئر کرنے کی اجازت دیتا ہے. اور ایک میری گزارش یہاں میں چھوٹی سی اینڈ پہ نزدیک ہے بات, اپنے عقل کے مطابق کرنا چاہوں گا کہ جس چیز کو آپ سمجھ نہیں سکتے اس پہ کبھی تنقید نہ کریں, لیکن ایک پیشہ ور جو کرٹک ہوتا ہے اس کا کام سمجھنا اور پھر تنقید کرنا ہے. ہم تنقید کرنے والوں پر خواہ انحصار کرتے ہیں کہ وہ ہماری مدد کریں. سب سے زیادہ بکنے والی چیزیں آپ دیکھیں اور سیاسی تحریکوں پر ہر چیز جو ہے نا وہ اوپینینز پر قائم ہے, تنقید پر قائم ہے. اگر اچھی تنقید ملے گی آپ اس میں بہتری لائیں گے. پوری آپ ہسٹری پڑھ لیں کہ ناقدین جتنے بھی گزرے ہیں جو تنقید کرنے والے لوگ ہیں, انہوں نے سوشل ایلیمنٹ کے سماجی عناصر کے بارے میں تجزیہ اور اوپینین ہمیشہ دی ہے جو ہماری زندگیوں کو واقعی متاثر کرتے ہیں, ان کو تقویت دینے میں دیتے ہیں اور مدد کرتے ہیں. اس کے باوجود اب کے فنکار, ماہرین, تعلیم, معاشرے میں جتنے کرٹکس ہیں ان کے کردار پر ہمیشہ بحث کرتے آئے ہیں اور بحث کرتے رہیں گے. یہاں میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ جو دوست ہم آپس میں, یہ تو ہو رہی تھی پروفیشنل بات, ہم جب فیملیز میں ہوتے ہیں, دوستوں میں ہوتے ہیں, یہاں ہمیں ایک چیز بڑی کلیئر ڈیسائیڈ کر لینی چاہیے کہ خدا اللہ کی ذات بھی جب زمین پہ بارش ہوتی ہے, دیکھیں کہیں زرخیزی لاتی ہے, کہیں مڈ زیادہ کر دیتی ہے اور کہیں ریت پہ بالکل غائب ہو جاتی ہے. سو ہمیں یہ ضرور چیز ڈیسائیڈ کرنی چاہیے کہ ہمیں کب کیا کرنا ہے, کس ماحول میں ہیں, کیسے ہیں, کسی دوست کے ساتھ ہیں, گھر میں ہیں, کیسا ماحول ہے, کہاں پہ کیا. اگر ہمیں یہ تمیز نہیں کریں گے تو یقین کریں ہماری تنقید ایک دوسرے کی ہماری فضا بہت خراب کرے گی. اچھا دوست جو ہوگا آپ کا
हमेशा याद रखिएगा, वो आपके प्लस पॉइंट्स ढूंढेगा, हमेशा आपके प्लस पॉइंट्स ढूंढेगा, आपकी खूबियां देखेगा और उनसे प्यार करेगा। ये चीजें करने, प्लस पॉइंट्स ढूंढने से, आपके अच्छी चीजें तलाश करके ज़हन में जमा करने से मोहब्बत, खलूस, एहतराम बढ़ता है, ताल्लुकात अच्छे होते हैं। और बुरे इंसान की ये पक्की निशानी होगी कि वो आपके हर वक्त बैठेगा और अकेले में भी आपके अंदर नुक्स ढूंढेगा, इकट्ठे करेगा, फिर तनकीद की शक्ल में या मुखालफत की आड़ में अपनी भड़ास निकालेगा, आप पर थोप देगा, आपको गोली की तरह लगेंगी ये चीजें। आप अपने अमल से खुद सच्चाई से फैसला करें कि हम खुद कितने अच्छे हैं या बुरे हैं दूसरों के साथ भी। अगर ऐसा है तो खुद को बदलें। याद रखें कि गुस्से में तनकीद नफरत का पैगाम देती है या नापसंदीदगी का इजहार करती है, और इसी खातिर की जाती है, ये जानबूझ कर की जाती है, क्योंकि आप किसी से नफरत कर रहे होते हैं, उसको भी मैसेज दे रहे हैं कि तुम भी मुझसे करो। और तंज भरी तनकीद एक डिफरेंट चीज का नाम है। गुस्से में तनकीद और चीज है और तंज और चीज है। तनकीद और तंज में बहुत फर्क है। तंज कभी यंग लोगों को, बल्कि किसी को भी तंज न करें। तंज भरी तनकीद दुश्मनी के लिए की जाती है और अच्छे ताल्लुकात की खातिर इसको रोकें, छोड़ दें। और दूसरी फाइनल चीज मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि बहस करना छोड़ दें, क्योंकि हर आदमी एक दूसरे के साथ लगा होता है। ये हमारे यहाँ क्योंकि ज़र्फ की बहुत फुकदान है, इस चीज का रिवाज नहीं है, एक दूसरे की बात को सुनने का हमारे पास इतनी टॉलरेंस नहीं है, कैपेसिटी कैपेबल भी नहीं होते हम एक दूसरे की बात को समझने में। इससे मुखालफत समझा जाता है सोसाइटी में। जब आप किसी से बहस कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, सो ये होता है, इससे हमेशा नेगेटिव असरात मिलते हैं, इससे हमें अवॉइड करना चाहिए। हाँ, मीडिया की तनकीद पे थोड़ी बात कर लेते हैं। मीडिया की तनकीद भी तो है, लेकिन मीडिया की तनकीद ग्लैमर से ताल्लुक रखने वाली फील्ड से है, यानी अदाकारों के लिए है, लीडरान के लिए है, जो सेलिब्रिटीज हैं उनके लिए है। वगरना इस्लाही तनकीद जो है वो दूसरों के सामने करने से गुरेज करती है। और अगर ग्लैमर से ताल्लुक रखने वालों को सरेआम तनकीद ही उनको दुरुस्त रखने में मदद कर सकती है, लिहाजा वो जारी रहनी चाहिए। सरेआम तनकीद ग्लैमर के से मुताल्लिका लोगों को ही दुरुस्त करने में मदद करती है, क्योंकि सर्कस के रीच जो होते हैं ना, इनको कंट्रोल करने के लिए बहुत तेजदार छड़ी की जरूरत होती है। बिल्कुल बिलाशुबा आपका अंदाज जो है वो बहुत मानी रखता है, आपकी हरकत, आपके अमल का मतलब बदल के रख देता है। आप देखें, मैं छोटी सी एंड पे मिसाल करूंगा, एक बड़ी साइकोलॉजिकल बात है कि हम एक बच्चा है, आपने देखा होगा कि बच्चा, माँ बाप मना कर रहे हैं, सामने बच्चा गिरा, उसको बहुत चोट लगी है, आप स्ट्रेट अवे, आपने बहुत दफा देखा होगा कि माँ उठ के या बाप बच्चों को उल्टा थप्पड़ लगा देते हैं, वो बजाय उसको प्यार या मोहब्बत के। ये एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट की मैं बात कर रहा हूँ कि कितना मानी रखता है। आप उसको अपनी तकलीफ जो आपको पहुंची है उसका रिएक्शन के तौर पे मारते हैं, जबकि बच्चा तो खुद ही गिरा हुआ है। उसको आप बजाय कि मोहब्बत या प्यार से हम उसको उल्टा मारना शुरू कर देते हैं। तो ये कौन सी मोहब्बत, ये भी एक इजहार है। यानी एक चीज को साइकोलॉजिकली इतना बदल देते हैं आप कि भूल जाते हैं कि उसको तकलीफ और ज्यादा पहुंच रही है, ना कि हम अपनी पेन का इजहार रिएक्ट करते हैं और उसको और मारते हैं। सो ऐसे ही है कि चीजों को कंट्रोल करने के लिए डिफरेंट अंदाज, डिफरेंट मौके, माहौल चीजें बदल के रख देती हैं, मतलब ही बदल जाता है। सो मीडिया की तनकीद के मानी और हैं, और इस्लाही तनकीद जो है, क्योंकि मीडिया का मकसद इन सर्कस के रीच जो है उनको कंट्रोल करना है। तेजदार छड़ी जरूरत है, चुपती रहे, ठीक होते रहेंगे, क्योंकि दे आर नेवर गुड। ये ऐसा ही है। और इसी तरह हमें पर्सनल लेवल पे तनकीद को सरेआम दोस्तों से तनकीद करने, दूसरों के सामने तनकीद करने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि वो दुश्मनी का मैसेज देती है, सो मतलब बदल देती है। सो हमें सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो है सीखना जरूरी है
کہ تنقید بلا شبہ اگر کنسٹرکٹیو ہے تو زندگی بدل دیتی ہے، اور اگر نیگیٹو ہے تو زندگی آپ کی بھی خراب، اگلے کی بھی خراب. تو ہمیں تنقید کو بڑا مثبت انداز میں کرنا سیکھنا چاہیے. تھینک یو. جی سر، باقی تو آپ نے تفصیل سے بیان کر دی. یہاں پہ ایک سوال میں کرنا چاہوں گا اپنے ناظرین کے اور اپنے نالج کے لیے کہ جو تنقید ہم پر کی جاتی ہے ہم اس کو کس طرح سے برداشت کریں، کیوں یہ ہم سے برداشت نہیں ہوتی ہے اور کیوں ہم اپنے اوپر تنقید سن کر غصے میں آ جاتے ہیں؟ سب سے پہلے تو گزارش وہی ہوگی کہ تنقید کرنے کی جگہ بدل دیں اور انداز بدل دیں، کیونکہ آپ کا انداز چیز کا مطلب بدل دیتا ہے. اگر آپ اس کو سخت غصے میں، تاثر میں تنقید کر رہے ہیں اور دوسروں کو سنا کے آپ کسی کے سامنے جھاڑ دیتے ہیں، بندے کو بٹھا کے 10 بندوں میں تنقید کرتے ہیں، تو آپ اس کے دوست نہیں ہیں. اس کو یہ احساس پیدا ہو رہا ہے کہ ساروں کے سامنے مجھے امبیرسڈ کر رہا ہے اور یہ تنقید نہیں بلکہ یہ مجھ پر سیدھا سیدھا فائر کر رہا ہے. یہ چیز جب آپ کسی کو یہ تاثر دیں گے تو اچھا تاثر کی توقع نہ رکھیں. وہ کیسے تنقید برداشت کرے گا؟ تنقید کا تو مقصد ہے کہ آپ پیار سے، خلوص سے اکیلے میں بیٹھیں، اس کو ریکویسٹ کریں یا جیسے بھی سمجھائیں، لیکن اکیلے میں. دوسروں کے سامنے عزت نفس جو ہے ہوتی ہے نا بندے میں، وہ اس کو داؤ پہ لگا دینا اور اس میں کڑھائی میں رکھ کے تلنا شروع کرنے سے تو وہ پھر اگلا بندہ مائنڈ نہیں کرے گا، خواہ کرے گا. آپ کا انداز ٹھیک ہے، تنقید کبھی کچھ نہیں کہے گی. تنقید کے لفظ، آپ کا انداز، اس کا اثر اور مطلب بدل دیتا ہے. اس کو درست رکھیں. ہر آدمی تنقید سنتا ہے اور برداشت بھی کرتا ہے. آپ کا وے ٹھیک نہیں ہے. ہمیں خود اپنا وے درست کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ اگلے بندے کی جو ہے برداشت اور اس کی کیپیبلٹی دیکھی جائے کہ یار وہ میری تنقید کتنی برداشت کر سکتا ہے. ایسا نہیں ہے. تنقید برائے تنقید نہ کریں، تنقید برائے اصلاح کریں، تنقید برائے ہمدردی کریں. دیکھیں محبت اور بڑھ جائے گی. تنقید کا رویہ بدلیں اپنا. جی تھینک یو ویری مچ سر، آپ نے بہترین انداز میں جواب دے دیا. ہم آگے بھی مزید آپ سے بات کرتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. جی بہت شکریہ. تھینک یو. جی ناظرین، تو آپ سن رہے تھے ڈاکٹر نیم لیس کی گفتگو کرٹیسزم کے حوالے سے. امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محسن ملک کو اجازت دیں. آپ سے ملاقات ہوگی بہت جلد. اللہ حافظ.